これがギラギラギラカムドルで、で、じゃあ、あ、パキスタンそうあっ、ダパニール、パニール、ダマレイダ、ダマレイ、ダンタンはダマレイダ、ヤンダ、どうしよう、どうしよう、どうしよう、シェン、ダマムカダ、ダマヤシカ、ダマヤパキスタン。علیکم زن ناغلیم خیبر بازار تا لسی لا بابا سنگی خیلی بابا لسی کی تاسو سسا اچھا ہویا پلے پنیر بادام کے پیستا کاجو ہاں ہاں پنیر جی ملائی دا کوولا ملائی دا میرا ٹیسٹ ہوا منہ خوس کلا ماشاء اللہ صحیح پنیر دا بادام دا غزان دا پستا نہ ماشاء اللہ ڈیرا ٹیسٹی لسی ردا کم سے شبہ بازار کی دا دکان کا ہاں کل تمہیں منگا لسے لرا گلی ماشاء اللہ منگس کا ڈیرا زبردست لسی ہو ڈیر خس سہولت ہو جی دو بابا گانا شبہ بازار دو بابا گان ہاں دا شبہ بازار کے دا لسی شاپ تھے اور پر دو بابا گانو باندھ مشہور دے بالکل فریش ماستہ خٹین کورنی ماستہ ماشاء اللہ کورنی گوڑی اور یوشے دتی پلو